حضرات سے منظرم کل قیامت قریب بہت سخت دن ہوگا، جس دن کے متعلق قرآن نقشہ بتاتا ہے، سترواں پارہ سورۃ الحج۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تغمل كل مرضعة عما أرضعت وتدع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد۔ خالق کائنات نے اعلان فرمایا کہ سورج سواحات اور زمین تانبے کی طرح تپ رہی ہوگی، لوگوں کے جسم سے پسینہ بہ رہا ہوگا۔ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کل قیامت کے دن لوگوں کے جسموں سے اتنا پسینہ نکلے گا کہ وہ خود اپنے پسینے میں ڈبکیاں کھا رہے ہوں گے۔ آقا پسینہ کیسا؟ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کل قیامت کے دن پسینہ اس طرح ابلے گا جس طرح کڑاہے میں تیل ابلتا ہے۔ حضرات، اس دن کی گرمی کے لیے کبھی کچھ سوچا؟ آج اگر ہمارا گھر موجود نہ ہو تو کم از کم چھت تو موجود ہوتی ہے، اگر چھت بھی موجود نہ ہو تو درخت کی چھاؤں تو میسر آ جاتی ہیں۔ گرمی کا وقت گزر ہی جاتا ہے، 11 سے لے کر 3-4 بجے تک گرمی کی شدت ہوتی ہے، آدمی کسی نہ کسی طرح گزار ہی لیتا ہے۔ حضرات، ہم نے اس دن کے لیے کیا کمایا، کیا انتظام کیا، جس دن کے متعلق نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کل قیامت کے دن آسمان کا سایہ تو بڑی بات ہے، کسی کے جسم کے اوپر کپڑے کا ٹکڑا تک نہیں ہوگا۔ حضرات، آپ کی اور میری امی جان ام المومنین امی عائشہ طیبہ طاہرہ مطہرہ عرض کرتی ہیں، آقا کہ ہاں عورتیں بھی ننگی ہوں گی؟ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں عائشہ، کل قیامت کے دن عورتیں بھی ننگی ہوں گی۔ پھر سوال کیا، پھر عارض کی، اے میرے سر کے تاج، کیا جسم کے اوپر کوئی کپڑا نہیں ہوگا؟ اللہ کے نبی نے فرمایا نہیں عائشہ، کل قیامت کے دن جسم کے اوپر کوئی کپڑا نہیں ہوگا۔ پھر سوال کیا، اے اللہ کے پیارے نبی، کیا کل قیامت کے دن مرد بھی وہاں موجود ہوں گے؟ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں عائشہ، کل قیامت کے دن مرد بھی وہاں موجود ہوں گے۔ آقا پھر تو عورتیں شرم کے مارے ڈوب جائیں گی۔ نبیوں کے امام نے فرمایا عائشہ، کل قیامت کا دن اتنا سخت دن ہوگا کہ کسی کو کسی کی طرف دیکھنے کی ہوش ہی نہیں ہوگی، توجہ ہی نہیں ہوگی۔ حضرات، اس دن کے متعلق نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کل قیامت کے دن زبان حلق سے اس طرح باہر نکلی ہوئی ہوں گی جس طرح پیاس کے دنوں میں کتے کی زبان باہر نکلی ہوتی ہے۔ حضرات، اس دن کے بارے کے جس دن کے بارے میں خالق کائنات نے اعلان فرمایا ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم، وہ دن
کہ جب حاملہ عورتوں کے حمل گر جائیں گے اللہ انہوں نے نشہ کر رکھا ہے، اللہ فرماتے ہیں نہیں، وما ہم بسکارا ولکن عذاب اللہ شدید، انہوں نے کوئی نشہ نہیں کیا ہوا، اللہ کے عذاب نے ان کو ہوش سے بگانا کر رکھا ہے، حواس باختہ کر رکھا ہے۔